سكرات لكن طاقت جرانا مزيد انا كل وجن میرے دوست پیوں نے ویلکم کرنے آو میرے چین والی ویڈیو لگی پہ ہے نو مٹی صاحب نے دے تے بیٹھ کے چین والی دیکھ بھائی اپنے ہاتھ نال کیتیاں سارے دوست ماشاءاللہ بیٹھے ماشاءاللہ پانی پاون تو بعد اتے بھائی ہن کیسے پیندے پے ماشاءاللہ کتنے گلاس تے گن تے بھائی جی کتنے گلاس پے سو خاک زمین اچھا اور دیکھ بھائی مثال ہے گھیو دہی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کیا حال ٹھیک امید کہ تو سب ٹھیک ہو تیری فیملی ٹھیک ہو میں طرف رضوان سے تو سلے دے بھائی یوٹیوب چینل میاں کے لوگ الحمدللہ الحمدللہ دوستو اج نیک تو بڑا ہی خوبصورت طور واسطے بھی لوگ ہیں جی ہاں یہ اج بڑا تو سمے پچھلا شکار اٹھو تو فوٹو نظر آندی پیس جڑا شکار کھیلن گئے ہیں الحمدللہ اج سو وغیرہ پکے سو انہاں دی صحبت انشاءاللہ تے سی دی انہاں دی صحبت بڑا بڑا مزہ اس جڑے دوستاں جن تک میں چینل سبسکرائب نہیں کیتا پلیز میں چینل سبسکرائب کر کے نہ تک میں مزے تو کو انجوائمنٹ کریں رہا انشاءاللہ بڑا مزہ آنا ویڈیو فل واچ کرے سارا تکڑی کے خبر بلانے دا پروسیس انشاءاللہ ایک بھائی تے بیٹھن ہن ہم ٹک دکھانے سامان سارا کیتی بیٹھن ماشاءاللہ اے موٹر چلاویں جو تلو السلام علیکم بھائی جان لگے بیٹھے ہو طبیعت ٹھیک ہے اے ماشاءاللہ گے رہن پہ جیندی ہے سو بہت بڑے سو انشاءاللہ جی اصل نماز پڑھ گئی اللہ کا شکر ادا کرنے میں نے تو سو بہت تھوڑا تھوڑا سامان گھنے ہیں وہ بھی تو کھینے ہیں دہی دہی گھیو انشاءاللہ ادھا کلو شم مہربانی ادھا کلو گھیو گھن گئے تھے ہم دہی گھن گئے انشاءاللہ یاری نال دے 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 میں یار ٹھیک ہو یہ ٹھیک ہے بہت شکریہ بھائی جان بہت شکریہ جوت نہ بنے دے جوت نہ بنے دے رولے نیا آو دیکھ بھائی یہ مثال ہے گھیو دہی سب سے آگے گئی دیکھو چل ٹھیک ہے بس اللہ بال چاہے بھیجن اچھا کوئی سارا چل گیا تیرا خیر کو کرے گال ونے وار انشاءاللہ ائی تا تے بھائی مزہ کرا لو جی پچھلے تیسی نہ میں پڑھائی الحمدللہ جی اسا کو کر جن کو گال کی تے اچھی طرح تے سارے پڑھ گئے تے ہن اسیں نقص تے پتیلے دے وچ تے بقایا مثال جا سارا کو جس سٹے سو انشاءاللہ اچھا جی گرمی تھے کڑے تے میں کیوں نہ تھوڑا تھوڑا تو مل شیپ تھی منے اور تے بھائی واسطے بڑا آیا تے اسیں ہن پینے پے ماشاءاللہ زبردست جڑے دوست پیونے ویلکم کریں دے آو کرنے پہ بھی اچھا بات ہی سچے سو ٹھیک ہے ٹھیک ہے کوئی اصل چیز ہے اس کے ساتھ یخنی بڑی بھی ہے ماشاءاللہ ساتھ کہہ رہے تو سب پچھلا شکار جڑا ساتھ آج اوپر کہنے پہ ہیں بالکل لیٹ ہی تھا پن ہے نا تیک بھائی یس کوکر یہ گال ہاتھ چلیں گے یہ مدد سکی ہے اچھا پہلے مدد بتی آ گئی ہوں حالات رہے نہ اچھا ایسا کاٹ رکھیں تاکہ جڑا نہ مزید نہ گھول ونجن ان کو لائنڈ دیں گے تو ان شاء اللہ مثال ایسا سارے سٹ گئے تھے بس ہم تھوڑا تھوڑا مکس کر رکھنے اذان بھی آدھی پی تو بعد اصل نماز پڑھ دیا چلو سارا مثال چھ سال ریڈ تھی گیا سر ہوں اندر پہ پے پانی کتنے گلاس تھے گئے نتیک بھائی کتنے گلاس پے سو اچھا دا دو تھے سن چلو ٹھیک ہے پر اپنا اندازہ ٹھیک ہے ماشاء اللہ بس جڑے نے شور کو بال آوے سی بس سارا ریڈ تھی گیا تو پتہ ان شاء اللہ پھنس گیا ہے اچھا
ਤੋਕ ਮੈਂ ਥੈ ਜਿਹੜੇ ਸੋਬਤ ਸਾਰਾ ਖਰਚਾ ਥੀ ਮੈਂ ਨਾ ਤੋਕ ਮੈਂ ਥੈ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸੀ ਵਣਾ ਕਿ ਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪਰਿੰਦੇ ਅਸ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਖਾਂਦੇ ਆ ਇਹ ਬੜਾ ਨਯਾਬ ਪਰਿੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇਹ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੀਆ ਘਿੰਨੇ ਤੋ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਹੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇਤਨੀ ਇਹਦੀ ਮੰਗ ਹੈ ਭਈ ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਮੁਸ਼ਕਤ ਨਾਲ ਠਾੜਦੇ ਵੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਤਾਂ ਇਹ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਸਾਰੀ ਸੋਬਤ ਜਿਹੜੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ 5 ਤੋਂ 7 ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 5000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੰਗੀ ਕੇਸ਼ੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਜਹਾਨ ਹੈ ਸਭ ਸ਼ਹਿ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਤੀਕ ਭਾਈ ਹੁਣ ਕੇਸ਼ੇ ਪੈਂਦੇ ਪਏ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਸਟੇਨ ਪਏ ਵੇ ਜੀ ਕੁੱਟਾ ਹੋਇਆ ਕੁੱਟਾ ਹੋਇਆ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗਰਮ ਮਸਾਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆ ਸੀ ਨਾ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਵੇਂ ਨਾ ਅਤੀਕ ਭਾਈ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਮਕ ਅੱਛਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਮਕ ਪੈਸੋ ਅੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਨਮਕ ਕੰਮ ਲੱਗਦਾ ਪਈ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚ ਚੱਖਿਆ ਨਾ بس بس ٹھیک ہے من کا کہ انتظار کرے سو انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ خیر کرے تاں دوستاں کو بھی نال سدی پے ہیں عتیق بھائی ان بھائی عامر ان ہیں تے کچھ سارے کزن بھی ہیں او بھی اثر ان نال بھی تو کو ملوے سو انشاءاللہ تے ان کو صحبت بھی کھوے سو انشاءاللہ او اج فرسٹ ٹائم سارے کو لے صحبت کھانے پے اگے انہاں سارے کو لے صحبت کرے نہیں کھادی تو سب میں پچھلی ویڈیو ایڈیٹ اسی اس دیش دی بڑے نے یا بلے لادی اج فرسٹ ٹائم اساں ان کو انشاءاللہ دی صحبت کرے سو نیا پرندہ گیرا ہریال ماشاء اللہ ہمیں اچھا اچھا کرتا پلیٹ دیسی جو رکھنا پہلے ماشاء اللہ جڑا نا چٹنی کا سامان بنے دے پے کھیرے تے چٹنی بنے دے ان شاء اللہ ماشاء اللہ ساری چٹنی ریڈی تھی گئی ہے ہوں اصل بات پکیں گے کھیرے سلاد واسطے ساری چٹنی ریڈی تھی گئی الحمد للہ ماشاء اللہ تیار بھائی آ گیا محمد رمضان بھی آ گیا اندر پیا ماشاء اللہ صحبت بالکل ساری اوکے ریڈی ہے تے بس دوست آ ون خالد بھائی آ ون تے انشاءاللہ ان دے بعد بس ساری صحبت بڑھ ویسے انشاءاللہ ماشاء اللہ بھٹی صاحب آج تو صحبت خاص ہے نا یقین کر ایسی صحبت بھی ایسی صحبت بھی یقین کر تو سارے مہمان بھی یاد کرے سو اندر پورا رستہ قسم ہے ایسی صحبت بھی اسا اج بڑی محنت کی تھی یقین کرو ہاں تاں جڑے والے بڑھتی ہیں انشاءاللہ وہ توقع بھی لکھیں میں بڑا بہت تاس محول ہو سو انشاءاللہ کچھ سارے دوست جام ہیں اور آگے پیچھے شروع کریں گے سارے دوستوں صحبت بڑے نے پین تے شوروانوں گرم تھیا کر ہولے ہولے چھوٹے چھوٹے گھورے کر کے انشاءاللہ بس گھر ونجنا یا سوچ کے چپ کر گیا مجبوری ہے انو ٹکر بھرے نے پین تے انو بھٹی صاحب نے بیٹھنے انتظار ہے بس تھوڑی جی دیر انشاءاللہ میرے چینل دی ویڈیو لگی پے انو تے بھٹی صاحب نے دے تے بیٹھے میرے چینل دی ماشاءاللہ بہت شکریہ جیڑی دریا علی اسا گیس نہ تو دکھیں نے پین انشاءاللہ ویڈیو کیا بات کیا بات اے بھی ٹریکٹر بھٹی صاحب ماشاءاللہ شروع سینا پر یہ اللہ او دل پکے کر چھوڑے نی یاری نہ لیندے then
ماشاءاللہ سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله هم تو لوك چیک کرو ذرا ہاں وہ انہوں نے دبائی ہے تم بتا رہا ہوں ما شاء الله سب ساری ریڈی تھی گئی تے ایک بھائی اپنے ہتھاں نال کیتی اندن سبحان اللہ سارے دوست ما شاء الله بیٹھے تا تو سب تقریر چیک کرو چار لاسٹ ما شاء الله ساری بالکل ریڈی تھی گئی ساری صحبت چلو جی بسم اللہ کرو آؤ عامر بھائی آؤ ہاں یار میں آؤ ہاں ہاں صحبت اسا شروع کرنے پہ ہیں جڑے دوست کھاونی ہیں ویلکم کرنے ہیں نہیں تو اسا تو بسم اللہ کرنے پہ ہیں نہایت ہی زبردست اور بہترین لذیذ صحبت ہے ماشاءاللہ ہاں جی تیار بھائی کیسی ہے صحبت ماشاءاللہ زبردست ہے جی ٹھیک ہے ساری محبت تھوڑے پیار کا شکریہ کوئی مسئلہ نہیں سارے بھرا ہے تو محبت نہیں تین جی کوئی مسئلہ نہیں ایک ہفتے کی چھٹی پتہ نہیں لگا جی چھوٹی چوکی گھن کے آ کرو نا انشاءاللہ تو روز میں پروگرام ہو سو 5 دسمبر کو دوبارہ تیرے کول آسو انشاءاللہ انشاءاللہ یہ محبت پیار تو مل چن گے انشاءاللہ تے سارے دوستاں دار رمضان عامر رضوان عتیق ظفر اچھا میاں حاجی فرید الدین سارے دا بہت بہت شکریہ ادا کرنا بھی اتنا ٹائم اتنی محبت اتنی چاہت دیتی ہے بالکل بالکل خدمت کیتی ہے انہاں دا محبت پیار اسا نہیں بھول سکدے انشاءاللہ بالکل بالکل تے بہت بہت اقبال سارے دا شکریہ ادا کرنا بھی میں بہت عزت اتنا مقام دیتا نہ لوگا اتنی محبت دیتی ہے جی کوئی مسئلہ نہیں سارے بھائی ہوئے تو سارے پیارے دوست ہیں بات بات میں شکریہ ادا کرنا جی بہت بہت شکریہ بہت ایسی ہے صحبت ٹھیک ہے چلو اللہ تعالیٰ نصیب کرے یار کوئی مسئلہ نہیں سارے بھائی کوئی مسئلہ نہیں کوئی مسئلہ نہیں الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کریں نے صحبت کھا کے دیے سارے کام کر کے در تو ویڈیو تو دھیان کریں دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگی تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں پر دوستوں نے شیئر کریں خوش رہو بات رو آئی دی نیک تو رائے دی ویلو دائن کریں نے اپنے پہلے زبان سے اجازت رہو خدا حافظ اللہ نے کے بعد وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ دَبَهْرُ بَرْ مَالِكَ